फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। काबे के बदरुद्दुजा, तैबा के शम्सुद्दुहा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का एक बहुत ही खूबसूरत फरमान है। हदीस पाक का मज़मून है कि मेरे आका फरमाते हैं, तुम में से क़यामत के दिन मेरे सबसे नज़दीक वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े होंगे। द क्लोजेस्ट अमंगस्ट यू ऑन द डे ऑफ जजमेंट, यानी तुम में से सबसे ज़्यादा मेरे करीब वो होगा। अब बज़ाहिर तो ये एक लाइन में चंद सेकंड में हदीस बयान हो गई है, लेकिन मैं अगर आपको इस हदीस की एक और जहत समझाने की कोशिश करूँ, ये इनाम कितना बड़ा है। अल्लाह अकबर, क़यामत का दिन ये कितना मुश्किल और कितना ख़तरनाक दिन होगा। मैं यहाँ मशवरा दूंगा, उलमा बैठे हैं माशाल्लाह, इन्होंने तो पढ़ा होगा, लेकिन चूँकि बहुत बड़ी तादाद में तलबा, स्टूडेंट्स, बिज़नेस कम्युनिटी के लोग आए हैं, क़यामत के दिन के बारे में अगर तफसील पढ़नी है ना, तो वैसे तो बहुत सारी किताबों में है, मगर कुर्बान जाइए सदरुल शरिया बदरुत तरीका, मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि तआला की कमाल किताब, बल्कि उलमा कहते हैं ये आलिम बनाने वाली किताब है। उस किताब का नाम है बहार शरीयत। तो बहार शरीयत हिस्सा अव्वल, फर्स्ट चैप्टर को आप डाउनलोड कर लें दावत इस्लामी की वेबसाइट से, और उस फर्स्ट चैप्टर में आप क़यामत के बाब को पढ़ें, महशर के बाब को पढ़ें, आप हैरान हो जाएंगे। कुरान और हदीस की रोशनी में जिस तरह स्टेप बाय स्टेप मुफ्ती अमजद अली आज़मी साहब ने क़यामत कैसे बर्पा होगी, महशर कैसे बर्पा होगा, कैसे लोगों को महशर में लाया जाएगा और क्या क्या मामलात होंगे, बंदा पढ़ता है तो कहते हैं ना रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इतना मुश्किल दिन है क़यामत के दिन। क्राउड कितना होगा, कभी सोचा आपने? मेरी ये बात जो लोग हज करके आए हैं वो ज़रा जल्दी समझ जाएंगे। जिन्होंने हज किया है उन्हें पता है मैदान अरफात पे कितना रश होता है। तकरीबन 25 लाख 30 लाख अफराद होते हैं, और तुहाड़ी पंजाबी विच कहते हैं ना कि लग पता जाता है कि पब्लिक कहते किसको हैं। इतनी पब्लिक, बंदा जिधर तक देखे सर ही सर, खो जाए तो मिलता नहीं, इतनी अवाम, 25-30 लाख लोगों का ये हाल है। आपको पता है क़यामत के दिन कितने लोग होंगे? 8 अरब लोग तो इस वक्त दुनिया में रहते हैं, 800 करोड़, और हज़रत आदम से लेकर क़यामत तक जितने इस दुनिया में आएंगे सब क़यामत के दिन महशर के मैदान में मौजूद होंगे। ज़रा बताइए ना कितने लोग होंगे? अच्छा 200 करोड़ मुसलमान हैं आज दुनिया में, कमो बेश, ठीक है। उस वक्त तक पता नहीं कितने 100 करोड़ मुसलमान हो गए होंगे। एक सवाल करूं कि उस मैदान महशर में उन तमाम मुसलमानों के दिलों में किससे मिलने की तमन्ना होगी, किसके करीब होने की तमन्ना होगी? अल्लाह अकबर, कभी सोचा आपने? सब के सब चाहेंगे ना कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हो जाएं, क्योंकि वही शाफ़ए रोज़े महशर हैं। उन्होंने ही बख्शिश करवानी है, उन्होंने ही शफाअत करनी है, उन्होंने ही गर्मी लगनी है तो जामे कौसर पिलाना है। हमारे आमाल नामे खुलेंगे तो मदद उन्होंने करनी है। ही इज़ वन एंड ओनली। बरेली के ताजदार इमाम इश्क व मोहब्बत समझा रहे हैं नबी पाक का रुतबा क्या है। फरमाते हैं अर्श हक है मसनद रिफ़अत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। कहते टूट जाएंगे गुनाहगारों के फौरन कैद व बंद, हश्र को खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह। अरे वो दिन तो नबी पाक के कमाल के ज़ुहूर के दिन होगा। अल्लाह अकबर। एक और जगह आला हज़रत फरमाते हैं ना, सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है, गर उनकी रसाई है, लो जब तो बनाई है। यानी पता ये चला कि सारा महशर चाहेगा कि नबी पाक के करीब हो जाएं। और प्यारे आका कैसे शफीक हैं। क़यामत की मुश्किलें बहुत सारी हैं। बड़ी मुश्किल पता है क्या है? जमीन तांबे की और शिद्दत की गर्मी, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते गर्मी कितनी होगी। गुजरांवाला की गर्मी में 10 मिनट रोड पे खड़े नहीं रह सकते। उस दिन क़यामत की गर्मी में नंगे पैर, 50,000 साल का दिन, कैसे गुजरेगा वो दिन? किधर जाएंगे? अल्लाह अकबर। मगर सुनो मेरे आका उस दिन कैसा जाम पिलाएंगे। हाय हाय हाय। जुम्मे की खुतबे में सुनते हो ना, अब मिसाल के तौर पे गर्मी में खड़े हो, कोई बंदा लाके एक गिलास पानी पिला दे, पानी पी के थोड़ी देर बाद फिर पानी चाहिएगा, फिर पानी चाहिए भाई, दूसरा गिलास पी लोगे 5-10 मिनट बाद फिर पानी चाहिए। तो उस क़यामत की गर्मी में कितना पानी चाहिएगा? इतनी प्यास नहीं। सुभान अल्लाह। वो जुम्मे के खुतबे में क्या अल्फाज सुनते हैं? शरबतन हनी अतम मरी आ,
لا نظمعو بعدہ ابدا، کہ ایک ایسا شربت اللہ نے عطا فرمایا میرے حبیب علیہ السلام کو کہ جو جام کوثر پی لے گا اس کو پھر کبھی پیاس ہی نہیں لگے گی۔ تو ہم کیوں نہ نبی پاک کے قریب ہو جائیں، لگنی ہے پیاس، مگر اعلیٰ حضرت، میں نے کہا نا محبوب کا ذکر ہوگا تو عاشق کا ذکر ساتھ ہی ہوتا رہے گا۔ میرے رضا کہتے ہیں ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا، ٹھنڈا ٹھنڈا اور میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں، پلاتے اب پیارے آقا سے ٹھنڈا پانی تو مل گیا، پھر جب اعمال نامے تلیں گے تو بندہ کدھر جاتا ہے؟ جو موسٹ کلوزسٹ ہوتا ہے۔ ماں کتنا پیار کرتی ہے ہم سے دنیا میں، مگر قیامت کے دن ماں بھی کام نہیں آئے گی۔ والد جو ہمارے لیے اپنا پیٹ کاٹ کر ڈبل ڈیوٹی کر کے ہمارے لیے خدمت کر رہا ہوتا ہے، قیامت کے دن والد بھی مدد نہیں کرے گا، بیٹا اپنے ماں باپ کی مدد نہیں کرے گا، کون کرے گا؟ آؤ میرے رضا بتاتے ہیں، ماں جب ایک مشکل ہو تو بیان کی جائے، قیامت کے دن اب اس گرمی میں، اس ٹینشن میں، جب ماں بھی ساتھ نہ دے، باپ بھی جواب نہ دے، اب اعمال نامے کھولے جائیں گے۔ سانوں تو پہلے ہی پتا ہے، ہمارا تو گناہوں کا دفتر بھرا ہوا ہے، رجسٹر بھرے ہوئے ہیں، عیب کھل جائیں گے، بے عزتی ہو جائے گی، ساری دنیا نیک سمجھتی ہے، مگر چھپ چھپ کر گناہ کیے ہیں، کیسے جواب دیں گے؟ مگر ڈھارس کیا ہے؟ سنو میرے آقا کا اس دن کیا کرم نوازی ہوگی، کیا کام ہوگا۔ رنگے بے رنگوں کا پردہ، ہم رنگے بے رنگوں کا پردہ، دامن ڈھک کر چھپاتے اور اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، اپنی بنی ہم آپ بگاڑے، کون بنائے بناتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میزان عمل جہاں اعمال تولے جائیں گے، جس کا پلڑا ہلکا ہو گیا، نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوا، اس کا کیا ہونا ہے؟ قرآن تو کہہ رہا ہے جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوا وہ تو گیا جہنم میں، بھڑکتی آگ میں۔ ہمارا کیا بنے گا؟ ہمارے تو گناہ ہی گناہ ہیں، مگر سید اعلیٰ حضرت ڈھارس دے رہے ہیں کہ سنو میرے آقا کتنے مہربان ہیں۔ اس دن نبی پاک کا انداز کیا ہوگا کہ اپنے بھرم سے ہم ہم حلقوں کا پلہ باری بناتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس کے بعد ایک اور ٹینشن، ایک اور بڑا امتحان، اور وہ ہوگا برج آف صراط، پل صراط، تلوار سے زیادہ تیز، بال سے زیادہ باریک، لوگ کٹ کٹ کر جہنم میں گر رہے ہوں گے، مگر سنو میرے آقا کتنے مہربان کہ اس پل کے کنارے رب سلم امتی کی صدائیں لگا رہے ہوں گے، سجدے میں جائیں گے اور اللہ کو عرض کریں گے مولا میری امت کو سلامتی سے گزار دے۔ میرے رضا کیا کہتے ہیں کہ سلم کی ڈھال
جو میں نے حدیث بیان کے شروع میں پڑھی ہے، یہ چھوٹا ہی نام ہے۔ آقا فرماتے تم میں سے قیامت کے دن میرے سب سے نزدیک وہ ہوگا جس نے مجھ پر دنیا میں کثرت سے درود پڑھے ہوں گے۔ سبحان اللہ، میں نبی پاک کے قریب ہو گیا قیامت کے دن تو پھر تو سارے کام آسان ہو جائیں گے نا، پھر تو بیڑا پار ہو جائے گا، ان سے دور رہا تو کدھر جاؤں گا۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، پہلا مدنی پھول، پہلا میسج یہ لے لو کہ اب زندگی میں کثرت سے درود پڑھنے ہیں۔ میں آپ کو آج ایک تصور دینا چاہتا ہوں، کبھی کیجئے گا اس کو، میں نے اس کو پریکٹس کیا ہے، کبھی آپ بھی کیجئے گا۔ کبھی اکیلے کہیں بیٹھے ہوں، پیدل چل رہے ہوں یا کہیں کسی جگہ پر واک کر رہے ہوں، آنکھیں بند کریں، ہاتھ میں تسبیح لیں اور درود پڑھتے رہیں، اور یہ سوچتے رہیں کہ محشر کا میدان ہے اور میں جتنے درود پڑھتا جا رہا ہوں اتنے قدم نبی پاک کے قریب ہوتا جا رہا ہوں، جتنے درود پڑھتا جا رہا ہوں میں اتنے قدم آقا کے قریب ہوتا جا رہا ہوں۔ آپ یقین کریں تسبیح رکھنے کو جی نہیں چاہے گا، اور قریب ہونا ہے نا، اور قریب ہونا ہے۔ اربوں لوگوں میں کیسے قریب ہوں گا؟ نبی پاک نے گیٹ پاس دے دیا ہے کہ جس کو قریب آنا ہے نا اس کو زیادہ درود پڑھنے ہیں۔ تو اب آپ کی مرضی ہے، موبائل فون پر گھنٹوں ضائع کرنے ہیں یا پیارے آقا پر درود پڑھ کے ان کا قرب حاصل کر لینا ہے۔ یقین کیجئے جو قریب ہو گیا نا وہ اس کا ویسے ہی بیڑا پار ہو جانا ہے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے مل کر محبت کے ساتھ بآواز بلند درود پاک پڑھ لیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدی اعلیٰ حضرت امام عشق و محبت، مجدد دین و ملت، پروانہ شمع رسالت، السیدی مولانا امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن، آپ کی زندگی کی یوں سمجھیے کہ بایوگرافی مختصر، پہلے تو میں چند الفاظ میں ایک خاکہ آپ کی لائف کے بارے میں پیش کرتا ہوں۔ بہت سارے نیو کمرز ہوں گے، بہت سارے ینگسٹر ہوں گے جن کو بہت کچھ اعلیٰ حضرت کے بارے میں نہیں پتہ ہوگا، اور شاید کچھ لوگ یہ بھی سوچتے ہوں گے کہ یہ دعوت اسلامی والے اتنا رضا کیوں کرتے ہیں، اتنا کیوں فالو کرتے ہیں، ایک ہستی سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں۔ اگر آج کا بیان آپ توجہ سے سنیں گے تو اندازہ ہو جائے گا ہم نے ایسے ہی اعلیٰ حضرت کا دامن نہیں تھاما ہے، ہمیں ایسے ہی ان سے پیار نہیں ہے، اللہ نے ان کو مقام ہی ایسا دیا ہے، اور سبحان اللہ ان کے جو غلام ہو گئے وقت کے امام ہو گئے۔ واٹ از دا ریزن؟ کیوں ہم محبت کرتے سیدی اعلیٰ حضرت سے؟ ان کے جو غلام ہو گئے وقت کے امام ہو گئے، نام لیوا ان کے جو ہوئے ان کے اونچے نام ہو گئے۔ انہوں نے نبی پاک کے چرچے کو ایسا بلند کیا، اس طرح ناموس رسالت کی خدمت کی، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر ہونے والے گستاخانہ حملوں کے لیے اپنے سینے کو اور اپنی ذات کو جس طرح پیش کیا، سبحان اللہ آج کروڑوں عاشقان رسول کے دلوں کی دھڑکن ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت کی ولادت، ڈیٹ آف برتھ کیا ہے آپ کی؟ 10 شوال المکرم، سیٹرڈے کے دن، ہفتے کے دن آپ کی ولادت ہوئی۔ اعلیٰ حضرت نے تقریباً 4 سال کی عمر میں ناظرہ قرآن پاک ختم کیا، اور اسی عمر میں خالص یعنی فصیح عربی زبان میں آپ نے گفتگو بھی فرمائی۔ اعلیٰ حضرت نے تقریباً 6 سال کی عمر میں پہلا بیان کیا۔ اعلیٰ حضرت نے 13 سال 10 ماہ 4 دن کی عمر میں، جی ہاں 14 ایئرز کمپلیٹ نہیں ہوئے، 14 سال کی عمر تک پہنچنے سے پہلے تمام علوم درسیہ سے فراغت پائی، دستار فضیلت ہوئی، اور آپ نے فتویٰ لکھنے کا آغاز بھی کر دیا اور درس و تدریس کا بھی آغاز فرما دیا۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 14 سال ابھی عمر پوری نہیں ہوئی ہے، آپ مفتی بن چکے تھے۔ یہ پاسبلٹی ہمیں اس دنیا میں نارملی نظر نہیں آتی۔